أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. چنانچہ مقابلہ شروع ہوا تو موسیٰ نے جادوگروں سے کہا پھینکو جو تمہیں پھینکنا ہے. فَأَلْقَوْا حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ وَقَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ. اس پر انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینک دیں اور بولے فرعون کے اقبال کی قسم ہم ہی غالب رہیں گے. فَأَلْقَا مُوسَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ. پھر موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو یکا یک وہ ان کے اس طلسم کو نگلتا چلا جا رہا تھا جو وہ بنا لائے تھے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ. سو خدا کی اس نشانی کو دیکھ کر جادوگر سجدے میں گر پڑے. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. انہوں نے بے اختیار کہا ہم جہانوں کے پروردگار پر ایمان لے آئے ہیں. رب موسیٰ و ہارون. موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر.